الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بزرگوں اور دوستو، اس وقت میں نے آپ حضرات کے سامنے 30ویں پاری کی سورہ فلق، اس کی ایک آیت کریمہ تلاوت فرمائی ہے، اور حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی کو پڑھا ہے، اور اسی کی روشنی میں چند باتوں کو آپ حضرات کے سامنے عرض کرنے جا رہا ہوں. دعا کریں اللہ تبارک و تعالی مجھے صحیح صحیح کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم تمام کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بزرگوں اور دوستو، جس طرح ہم اپنے ظاہر کو سنوارنے کی فکر کرتے ہیں، ظاہر کو سنوارنے کی کوشش کرتے ہیں، اس سے کئی گنا زیادہ اپنے باطن کو سنوارنے کی ضرورت ہے. جس طرح آدمی ظاہری بیماری سے بچنے کے لیے علاج کرتا ہے اور طرح طرح کی کوششیں کرتا ہے تاکہ اس کو اس بیماری سے شفا مل جاوے، اسی طرح آدمی کا قلب اور آدمی کا دل بھی بیمار پڑ جاتا ہے، تو اس کی اصلاح بھی بہت ضروری ہے. اور انہی امراض باطنہ میں سے ایک بیماری ہے حسد کی، اور عام طور پر آج ہمارے معاشرے کے اندر یہ بیماری بہت پھیل رہی ہے، اور اسی کی بنیاد کے اوپر آج مسلم قوم ظلم و تشدد کا شکار بنی ہوئی ہے. یہ حسد کی بیماری اتنی خطرناک بیماری ہے، اتنی خطرناک بیماری ہے، کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ حسد کی بنیاد کے اوپر آدمی کبھی کبھی تکفر تک پہنچ جاتا ہے. یہ کوئی معمولی بیماری نہیں ہے، یہ بہت خطرناک اور بہت سنگین بیماری ہے. یہی تو وجہ ہے کہ سورہ فلق اور سورہ ناس، جس کو معوذتین کہا جاتا ہے. کیا مطلب معوذتین کا؟ مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان دو سورتوں کے اندر پناہ مانگنے کا حکم دیا ہے، اور معوذتین کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی پناہ مانگنا. اور آپ کو معلوم ہے ان دو سورتوں کا جو پس منظر ہے، اور ایک جو خاص واقعہ ہے جس کی بنیاد کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں سورتوں کو نازل فرمایا ہے، کیا وجہ تھی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی اور رسول بنا کر کے بھیجا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ المکرمہ کے اندر 13 سال گزارے. اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ المنورہ کی طرف ہجرت فرمائی. جب آپ مدینہ المنورہ پہنچے، اس وقت یہودیوں کی بہت بڑی تعداد مدینہ المنورہ کے اندر قیام پذیر تھی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کی تکلیف پہنچاتی تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوچا کہ چلو ان سے کچھ معاہدہ کر لے تاکہ اس کی بنیاد کے اوپر امن و امان کا ماحول قائم ہو جائے. چنانچہ یہودیوں کے بڑے بڑے لوگ آئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے معاہدہ کروایا.
ظاہری طور پر تو انہوں نے معاہدہ کر لیا کہ جی ہاں ہم آپس کے اندر امن و سکون کے ساتھ رہیں گے, کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں پہنچائیں گے اور آپس کے اندر ایک دوسرے کے ساتھ مدد کا معاملہ کریں گے. یہ ظاہری طور پر تو انہوں نے معاہدہ کر لیا لیکن اندرونی خانہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف پروپیگنڈے کرتے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچاتے تھے. قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی مقامات کے اوپر ان کے پروپیگنڈوں کو کھول کھول کر بیان کیا ہے, ان کی سازشوں کو کھول کھول کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے کہ ظاہری طور پر تو انہوں نے معاہدہ کر لیا لیکن اندرونی طور پر وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچاتے تھے. کیا وجہ تھی بالآخر جس کی بنیاد کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کیا کرتے تھے؟ یہی وجہ ہے اور قرآن کریم کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت فرمائی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو جادو ہوا ہے وہ حسد کی بنیاد کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جادو ہوا ہے. اس لیے تو پہلے میں نے آپ کو بتلا دیا کہ حسد کی بنیاد کے اوپر آدمی بازے مرتبہ کفر تک پہنچ جاتا ہے, اس لیے کہ حسد کی بنیاد کے اوپر وہ دوسرے کے اوپر جادو کرتا ہے اور جب جادو کرنے کے لیے اسی آدمی کے پاس چلا جاتا ہے اب وہ جو کلمات اس کو کہلواتا ہے وہ اپنی زبان کے ذریعے ان کلمات کو کہہ لیتا ہے اور اعتقاد بھی رکھتا ہے جس کی بنیاد کے اوپر وہ کفر تک پہنچ جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جادو کا بہت اثر ہوا. کتابوں کے اندر لکھا ہے آپ کی طبیعت کے اندر ایک قسم کا انقباض پیدا ہو جاتا تھا. کیا مطلب اس کا؟ مطلب یہ ہے کہ کبھی کبھی آپ کسی کام کو کرتے تھے لیکن کام کرنے کے بعد کے اندر آپ کو یہ خیال ہوتا تھا کہ میں نے اس کام کو نہیں کیا ہے. اس کو کہا جاتا ہے انقباض کی کیفیت طاری ہونا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کبھی کبھی یہ کیفیت طاری ہو جاتی تھی اور بہت دنوں تک یہ اثر آپ کے اوپر رہا. بالآخر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو ختم کر دیا اور اس کا علاج اللہ تبارک و تعالیٰ نے بدلا دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے سامنے بیان فرمایا, اے عائشہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے اوپر جو اثر تھا اور میرے اوپر جو جادو تھا اس کا علاج اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتلا دیا ہے. کہا کہ کیا واقعہ ہے؟ جو سورہ فلق اور سورہ ناس کے نازل ہونے کا جو واقعہ ہے وہ واقعہ یہ ہے کہ یہودی جو لبید بن عاصم تھا جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جادو کیا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے خواب کے اندر اس کا علاج بھی بتلا دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عائشہ میں لیتا ہوا تھا, میں سویا ہوا تھا کہ خواب کے اندر دو فرشتے میرے پاس آئے اور آ کر کے بیٹھ گئے. اس میں سے ایک فرشتہ کہتا ہے اس آدمی کو کیا ہو گیا ہے, دوسرا فرشتہ جواب دیتا ہے کہ اس کے اوپر جادو کا اثر ہے. دوسرا سوال کیا کہ کس نے یہ جادو کا عمل کیا ہے, دوسرے فرشتے نے جواب دے دیا کہ لبید بن عاصم جو یہودیوں کا بڑا آدمی ہے اس آدمی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جادو کیا ہے. تیسرا سوال پوچھا کہ کس کے اندر جادو کیا ہے اور کہاں پر کیا ہے, تو فرشتے نے جواب دیا جو دوسرا فرشتہ تھا اس نے جواب دیا تیسرے سوال کا کہ کنگا جو ہوتا ہے بال کرتے وقت بال کی مانگ نکالتے وقت جو کنگے کے اندر بہت سارے بال آ جاتے ہیں اس سے بھی احتیاط کرنا چاہیے کہ ادھر ادھر اپنے بالوں کو نہیں ڈالنا چاہیے, اس کے اوپر بھی جادو ہوتا ہے. تو کنگا جو ہوتا ہے اس کنگے کے اندر جو بال تھے اس کو لپیٹ دیا تھا کنگے کے اوپر اور اس کو کس مقام کے اوپر, کتابوں کے اندر لکھا ہے بکرے زروان, بکرے زروان ایک کنواں ہے وہاں پر قریب کے اندر اس کو دفن کیا گیا تھا, اس کو دفن کیا گیا تھا. اور ایک روایت کے مطابق جو لبید بن عاصم کی لڑکیاں تھی انہوں نے کچھ بڑھ کر کے کچھ پھونک مار کر کے ایک رسی تیار کی تھی, اس دھاگے کے اوپر 11 گرہے لگائی ہوئی تھی اور کچھ بڑھ کر کے اس کو بھی اس کنگے کے ساتھ دفن کر دیا تھا, اس کنگے کے ساتھ اس کو بھی دفن کر دیا تھا. حضور صلی
اللہ علیہ وسلم نے خواب کے اندر اس منظر کو دیکھا یہ سوال اور جواب ہو رہے ہیں گویا کہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے آپ کو یہ جواب مل رہا ہے دیکھو آپ کے اوپر جادو کا اثر ہے چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام کے اوپر پہنچے اور پہنچ کر کے اس کے اندر سے کنگے کو نکالا دیکھا اس کے اندر کچھ بال لپیٹے ہوئے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ رسی کو بھی نکالا اور اللہ تبارک و تعالی نے اس موقع کے اوپر علاج کے طور پر یہ دونوں سنتیں نازل فرمائی اور اس کے اندر کل ملا کر کے 11 آیتیں ہیں لکھا ہے کتابوں کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک آیت پڑھتے تھے اور ایک گرہ کو کھولتے تھے اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 گرہ کھولی ہے اور اس لیے کتابوں کے اندر یہ بات بھی ملتی ہے اگر کسی آدمی کے اوپر جادو اور سحر کا اثر ہے تو اس کو کثرت کے ساتھ معوذتین کا اہتمام کرنا چاہیے اگر کسی کے اوپر اثر نہیں ہے تب بھی اس کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے یہی تو وجہ ہے ایک روایت کے اندر آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے فرمایا کہ جب تم صبح کرو اور جب تم شام کرو دونوں وقت کے اندر معوذتین کا اہتمام کرنا یعنی سورہ فلق اور سورہ ناس کا اس کی بنیاد کے اوپر اللہ تبارک و تعالی تمام پریشانیوں سے آپ کو نجات عطا فرمائیں گے تمام مسائل سے آپ کی حفاظت فرمائیں گے اور ہر طرح سے اللہ تبارک و تعالی آپ کی حفاظت فرمائیں گے اس لیے میرے بھائیوں ان دونوں سورتوں کا ہمیں اہتمام کرنا چاہیے پابندی کے ساتھ اس کو پڑھنا چاہیے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو جادو کا اثر ہوا تھا کس بنیاد کے اوپر ہوا تھا اس کو میں بتلانے جا رہا ہوں قرآن کریم کی جو آیت پڑھی اس کے اندر فرمایا جا رہا ہے وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدَ کہ حسد کرنے والے کے شر سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں جب کہ وہ حسد کرے اور اس حسد سے مراد کون سا حسد مراد ہے تو علماء فرماتے ہیں کہ حسد کے بھی درجے ہیں حسد کا ایک درجہ یہ ہے اگر کسی آدمی کے پاس کوئی اچھی نعمت اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمائی ہے سامنے والا اس کو برداشت نہیں کر سکتا ہے اس کی دل ہی دل کے اندر جلن پیدا ہوتی ہے اس کو کیسے مل گئی کہاں سے اس کے پاس یہ نعمت آ گئی دل ہی دل کے اندر اس کے اندر جلن پیدا ہوتی ہے یہ حسد کا پہلا درجہ ہے حسد کا دوسرا درجہ یہ ہے آدمی کے دل کے اندر جلن بھی پیدا ہو اور ساتھ ساتھ اس بات کا متمنی ہو اس بات کی تمنا کر رہا ہو کہ سامنے والے کے پاس سے یہ نعمت کیسے چلی جائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جو عزت اور احترام کا مقام عطا فرمایا ہے کیسے وہ ذلیل اور رسوا ہو جائے اس کے دل کے اندر یہ تمنا پیدا ہو جائے یہ حسد کا دوسرا درجہ ہے علماء فرماتے ہیں یہ تو غیر اختیاری طور پر ہوتا ہے ان دونوں درجوں کے پیدا ہونے پر تو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر سکتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ مواخذہ نہیں کرتے ہیں اس لیے کہ قرآن کریم کے اندر ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها جو غیر اختیاری طور پر دلوں کے اندر وساوس پیدا ہوتے ہیں دلوں کے اندر خیالات پیدا ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اوپر پکڑ نہیں کرتے ہیں لیکن علماء فرماتے ہیں حسد کا جو تیسرا درجہ ہے بڑا خطرناک درجہ ہے آدمی کے دل کے اندر جلن بھی ہو رہی ہو آدمی دل اس دل بات کا متمنی بھی ہو کیسے اس کے پاس یہ نعمت چلی جائے اور اس کو ختم کرنے کے لیے جو جو کاوشیں کرنی پڑے جو جو کوششیں کرنی پڑے اور جو جو کاروائیاں کرنی پڑے اگر اس کے اندر بھی وہ ہاتھ بتاتا ہے یہ حسد کا تیسرا درجہ ہے یہ بڑا خطرناک درجہ ہے اور یاد رکھو ان دو درجوں کے اندر تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی مواخذہ نہیں ہے اس تیسرے درجے کے اندر اگر بندے نے اس کو معاف نہیں کیا ہے میں آپ کو یقین کے ساتھ کہتا ہوں اللہ کے یہاں اس آدمی کی مگر ہوگی اس لیے کہ حقوق العباد میں سے اس نے بندے کے حق کو ضائع کیا ہے کیسے وہ لوگوں کی نگاہ کے اندر گر جاوے کیسے وہ ذلیل اور رسوا ہو جاوے اور اس کے لیے اس نے کوشش کی اور پروپیگنڈے تیار کیے سازشیں بنائی کیسے اس کو لوگوں کی نگاہ کے اندر گرا دوں کیسے اس کو ذلیل کر دوں اور قرآن کریم کی آیت سے یہی حسد کا درجہ مراد ہے میرے بھائیو احادیث کے اندر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت کے ساتھ اس کی وعیدیں سنائی ہے چنانچہ جو حدیث میں نے خطبے کے اندر پڑھی ہے اس کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ایاکم والحسد تم حسد سے اپنے آپ کو بچاؤ حسد سے پرہیز کرو اس لیے کہ فإن الحسد یأکل الحسنات کہ جو حسد ہے وہ نیکیوں کو کھا جاتا ہے کس طرح کما تأکل النار الحطب جس طرح آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے اسی طرح یہ حسد کی بیماری آدمیوں کی نیکیوں کو ختم کر دیتی ہے آدمی کی نیکیوں کو برباد کر دیتی ہے یہ حسد تو اتنی خطرناک بیماری ہے
حسد سے بچنا بہت ضروری ہے اور جو آدمی حسد سے پرہیز کرتا ہے حسد سے بچتا ہے اس کے لیے بھی علاج کو بتلایا ہے چنانچہ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے اگر کسی آدمی کے دل کے اندر یہ خیال پیدا ہو جائے تو اس کو کیا کرنا چاہیے سب سے پہلے تو دل کے اندر اس بات کو سوچے یہ جو چیز میرے دل کے اندر پیدا ہو رہی ہے کیا اس سے کوئی فائدہ ہے نقصان ہی نقصان ہے خود کا بھی نقصان ہے اگر آدمی کے دل کے اندر حسد کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے خدا کی قسم اس کو نیند نہیں آتی ہے جس آدمی کے بارے میں یعنی جو محسور ہے جس کے بارے میں دل کے اندر حسد ہے رات کے وقت حاضر جب اپنے بستر کے اوپر لیٹنے کے لیے جائے گا اس وقت اس کے بارے میں دل و دماغ کے اندر وہ باتیں کھلتی چلی جائے گی وہ کیا کرتا ہوگا کہاں گیا ہوگا بس یہی خیالات اس کے دل و دماغ کے اندر گردش کریں گے اور یہی چیز اس کی بیماری کا سبب بعض مرتبہ آدمی بلڈ پریشر کے مریض ہوتے ہیں اسی طرح شوگر کے مریض ہوتے ہیں عام مطلب دیکھا جاتا ہے ان آدمیوں کے دلوں کے اندر یہی چیز ہوتی ہے حسد کی بنیاد کے اوپر وہ لوگ بیماریوں کا شکار بنتے ہیں اس لیے میرے بھائی اچھی چیز نہیں امام غزالی نے لکھا ہے کہ دل کے اندر یہ بات سوچے کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے یہ تو بہت بری چیز ہے یہ تو بہت بری چیز ہے اور دوسری چیز لکھی ہے کہ جب اور زیادہ آگے بڑھ رہا ہے تو دل ہی دل کے اندر جس آدمی کے بارے میں حسد پیدا ہوا اس کے لیے دعائیں کریں اس کے لیے دعائیں کریں حالانکہ دوا بہت کڑوی ہے دوا بہت کڑوی ہے جو آدمی حاصل ہوتا ہے حسد کرنے والا ہوتا ہے کیسے وہ گوارا کرے گا کہ اس کی ترقی کے لیے میں دعائیں کرو وہ تو یہ چاہتا ہے یہ کیسے ختم ہو جاوے اس کے پاس یہ نعمت کیسے زائل ہو جاوے یہ کیسے برباد اور ہلاک ہو جاوے وہ آدمی تو یہ سوچ رہا ہے اور کیسے یہ گوارا کرے گا میں دل کے اندر اس کی ترقی کے لیے دعائیں کروں ہر اس بات کو برداشت نہیں کرے گا لیکن بعض مرتبہ یہ کڑوی گولی بہت اثر کرتی ہے اس لیے تو جو آدمی بیمار ہوتا ہے بہت سی مرتبہ بہت ساری گولیاں ایسی ہوتی ہیں جو بہت کڑوی ہوتی ہے لیکن علاج کے طور پر اس کا استعمال کرنا پڑتا ہے تاکہ اس کو اچھا ہو جاوے جو اس کو مرض لاحق ہوا ہے جو بیماری لاحق ہوئی ہے کیسے اس کو چھٹکارا مل جائے اس لیے اس گولی کا استعمال کرتا ہے اور تیسری گولی بتلائی ہے دیکھو جس آدمی کے بارے میں تمہارے دل کے اندر حسد پیدا ہوا ہے اور جس آدمی کو لوگوں کے درمیان تم ذلیل اور رسوا کرنا چاہتے تھے اب لوگوں کے درمیان اس آدمی کی تعریف کرو اور علماء نے لکھا ہے اور اصلاحی مجالس کے اندر مفتی تقی عثمانی نے اس بات کو بھی لکھا ہے کہ عام متن اس بات کو لوگوں کے درمیان پیش کرو کہ اس آدمی نے تمہارے ساتھ کوئی اچھائی کا معاملہ کیا ہے احسان کا معاملہ کیا ہے تو محسور کی اس خوبی کو لوگوں کے اندر بیان کرو تاکہ تمہارے دل کے اندر جو یہ حسد کی بیماری جنم لے رہی ہے وہ بیماری تمہارے دل و دماغ کے اندر سے ختم ہو جائے میرے بھائی حسد سے بچنا بہت ضروری ہے اس لیے تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ایو الناس افضل غالباً ابن ماجہ کی روایت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ایو الناس افضل کہ لوگوں کے درمیان سب سے افضل آدمی کون ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع کے اوپر ارشاد فرمایا کل مخموم القلب و صدوق اللسان ہر مخموم القلب آدمی اور صدوق اللسان آدمی وہ آدمی لوگوں کے اندر سب سے زیادہ محبوب ہے سب سے زیادہ افضل ہے تو صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے نبی صدوق اللسان تو ہماری سمجھ کے اندر آ گیا لیکن یہ مخموم القلب کیا چیز ہے وہ ہماری سمجھ کے اندر نہیں آتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی ہو التقی النقی لا اثم فیہ ولا بغی ولا غل ولا حسد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مخموم القلب کی وضاحت فرمائی کہ دیکھو مخموم القلب آدمی وہ ہے جو پاک اور صاف ہو متقی ہو پرہیزگار ہو اس کا دل بھی بالکل صاف شفاف ہو گناہ کی کوئی بات اس کے دل و دماغ کے اندر نہ ہو اس کے ساتھ ساتھ کسی کے اوپر ظلم کرنے والا نہ ہو دل کے اندر کینہ نہ ہو اور کسی کے بارے میں حسد نہ ہو جب آدمی کے اندر یہ اوصاف پائے جائیں گے سمجھ لو آدمی لوگوں کے درمیان سب سے زیادہ افضل ہے اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حسد سے بچنا کتنا ضروری ہے وقت ہو چکا ہے ورنہ اور زیادہ اس کو کھول کر کے میں بیان کرتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اوپر کیا کیا فضائل بیان فرمائے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حسد سے بچنے کی بنیاد کے اوپر لوگوں کو کتنا بڑا انعام اور اکرام کیا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا بڑا اس کو عہدہ عطا فرماتے ہیں
یہ ساری باتیں کتابوں کے اندر موجود ہیں لیکن وقت مجھے اجازت نہیں دیتا ہے دعا کریں اللہ تبارک و تعالی ہماری اس بیماری کو ہمارے معاشرے کے معاشرے کے اندر سے ختم فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی امت کے درمیان اتفاق اور اتحاد کو پیدا فرمائے آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب